وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی اللہ سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ من الف الف مرۃ. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، سورہ نمل آیت نمبر 1، موضوع کیا ہمیں دنیا میں جنت مل سکتی ہے، اس کے ساتھ سامعین اکرام آج کے درس کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا آموختہ ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے. تلك آيات القرآن وكتاب مبين. طاسين، حقیقی معنی اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی بہتر جانتے ہیں، یہ قرآن اور روشن کتاب کی آیتیں ہیں. هدى وبشرى للمؤمنين، جو ہدایت ہے اور ایسے ایمان والوں کے لیے خوشخبری ہے. سامعین کرام، سورہ نمل آج کا سبق جو ہے وہ شروع سے یہ تقریباً ہم نے کچھ تھوڑی سی بات چھوڑ دی تھی، تھوڑی کی تھی. میں ترجمہ دوبارہ پڑھ دیتا ہوں. تاسین، تلک آیات الکتاب کتاب و کتاب مبین. تلک آیات القرآن و کتاب مبین، یہ احکامات ہیں قرآن کے اور واضح کتاب کے. ہدم و بشرا، ہدایت ہے اس میں اور خوشخبری ہے مومنوں کے لیے. اس کی ہم بات کر رہے تھے سامنے کرام کہ یہ قرآن ہدایت ہے، یہ ہمیں اللہ کا راستہ بتاتی ہے. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اللہ کی طرف دعوت دیتے ہیں اور اس راستے پر چل کر انہوں نے عملی طریقہ بھی بتایا ہے، تو ہمارے لیے وہ رول ماڈل ہے. ہدایت جو ہے وہ مشتمل ہے قرآن اور سنت پر، جیسے کہ ہمارے آقا نے فرمایا ہے کہ ترکت فیکم امرین ان اعتصمتم لن تضلوا ابدا، کہ میں تم میں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، اگر تم نے اس کو مضبوطی سے تھام لیا تو کبھی گمراہ نہیں ہوگی. کتاب اللہ و سنتی، کتاب اللہ کی اور میرا طریقہ. پھر اس میں ہے وہ بشرا، اس میں یہ نصیح وہ خوشخبری ہے. للمؤمنین، مومنوں کے لیے. اول تو خوشخبری ظاہر ہے کہ اچھی خبر، بشرا خوشخبری، اچھی خبر کو کہتے ہیں نا خوشخبری، تو خوشخبری ہے. لیکن یہ خوشخبری آیا، اب سوال یہ ہے کہ دنیا کی خوشخبری ہے کہ آخرت کی ہے؟ تو حقیقت یہ ہے کہ دنیا اور آخرت دونوں کی خوشخبری ہے. اس میں یمتعکم متاعا حسنا الی اجل ویؤتی کل ذی فضل فضلہ للذین احسنوا فی ہذہ الدنیا حسنا. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے جو نیکوکار ہیں ان کے لیے اس دنیا میں بھی بھلائی ہے. تو ایک اچھی دنیا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا للذین احسنوا، جو نیکوکار ہیں ان کے لیے اس دنیا میں بھی بھلائیاں ہیں. اس دنیا میں لہم البشرا فی الحیات الدنیا، بالکل واضح الفاظ ہیں کہ دنیا میں بھی خوشخبری ہے.
اکثر عام لوگ یعنی یہ سمجھا جاتا ہے کہ دین کو قبول کر لینے میں ہمارا نقصان ہے دنیا کا، آخرت کا فائدہ جو ہوگا سو ہوگا اور دیکھا جائے گا، لیکن دنیا کا نقصان معلوم ہوتا ہے. اور یہ بات صرف آج کی نہیں ہے، جس دور میں یہ قرآن نازل ہو رہا تھا تو اس وقت بھی تقریباً یہی خیال تھا کافروں کا. وقالوا ان نتبع الهدى معك نتخطف من ارضنا، من الارض، یہ دونوں میں سے کوئی الفاظ ہے کہ اگر وہ کہتے تھے وقالوا ان نتبع الهدى معك، اگر ہم آپ کے ساتھ ہدایت کا اتباع کریں تو ہمیں لوگ اچک لیں گے، ہمیں اچک لیا جائے گا، یعنی ہمارے جو ہیں وہ کام خراب ہو جائے گا دنیا کا. اس وقت تو ظاہر سامعین کرام بات یہ ہے کہ اس وقت صورتحال ایسی تھی کہ لوگ کفر اور شرک میں مبتلا تھے اور اس کے دل دادا تھے اور اسی کو سچا دین سمجھتے تھے. اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دعوت پیش کی تو حضور اور ان کے ساتھیوں کو سابی کہا جانے لگا. سابی بے دین، کہ یہ اپنے دین سے، پرانے دین سے ہٹ گئے. تو بہرحال یہ نظریہ جو تھا، یہ خیال جو ہے کافرانہ ہے سامعین کرام، کہ دنیا جو ہے وہ اچھی نہیں ہوگی. ایسی بات نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو دعا تعلیم فرمائی ہے کہ جو ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا، اے اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما اور آخرت میں. اور یہ مقبول دعا ہے، مومنوں کو دنیا میں بھی بھلائیاں ملتی ہیں اور آخرت میں تو ہیں، یعنی وہ تو بالکل بہت اعلیٰ درجے کی بھلائیاں ہیں. بارہ دنیا میں بھلائی، اب یہ ہے نا کہ یہ ذہنیت کا معاملہ ہے. ہماری ذہنیت، چونکہ ہم گمراہ ہو چکے ہیں اور ہماری ذہنیت جو ہے مسخ ہو چکی ہے، اور مسخ کیا ہو چکی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی یاد میں اپنا نقصان سمجھتے ہیں اور ظاہر پرستی کو اپنا فائدہ سمجھتے ہیں. اور مسخ کیا ہے کہ ہم اس وقت نیکی کو اچھا نہیں سمجھتے، برائیوں کی ترویج ہو رہی ہے، برائیوں کو برادری مل رہی ہے، آپ کا تمام معاشرہ برائی کی ترویج چاہتا ہے، بشمول حکمرانوں کے اور بشمول اپوزیشن کے، اگر سیاست کی بات ہے. اگر الیکٹرانک یا پرنٹ میڈیا کی بات ہے تو وہ بھی یہی ہے کہ یہ برائیوں کی، بے مقصدیت کی، فضولیات کی یہ ترویج چاہتے ہیں یہ لوگ. جو بھی آپ کے سامنے الیکٹرانک میڈیا پیش ہو رہا ہے نا، یہ برائیوں کو، فحاشی کو ترقی دینا چاہتے ہیں، بے مقصدیت کو. تو بہرحال یہ میں یہ کہہ رہا تھا کہ دنیا کی بھلائی سے مراد کیا ہے. ہم نے دنیا کی، چونکہ ہم ایک دھوکے میں مبتلا ہیں، دنیا کی بھلائی ہم اس کو سمجھتے ہیں کہ بہت سارے پیسے ہوں، مثال کے طور پہ وافر مقدار میں ہمارے پاس پیسے ہوں، اور گھر، اچھا گھر، بیوی بچے، یہ اچھے سارے کچھ، گھر گاڑی ساری، یہ ان نعمتوں کو، یعنی ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں لیکن اس کو ہم بھلائی خیال کرتے ہیں، مال اور اولاد کی فراوانی کو ہم بھلائی خیال کرتے ہیں، یہ بھلائی ہرگز نہیں ہے سامنے کرا. بسا اوقات یہ مال اور اولاد کی فراوانی انسان کو غفلت میں ڈال دیتی ہے اور اللہ تعالیٰ سے غافل کر دیتی ہے. آپ نے دیکھیں، مطلب آپ اپنے معاشرے میں دیکھیں، وہ پشتوں میں ایک مثال ہے کہ چڈیر چڈیر مالی نبد حالی، کیا مطلب؟ جس کا زیادہ مال ہوتا ہے اس کا برا حال ہوتا ہے. ظاہر ہے کہ آپ کے پاس جب دولت بڑھتی ہے تو آپ کو اس کی فکریں لاحق ہو جاتی ہیں، اور پھر آپ اس دولت کو بڑھانے کے مزید یعنی حرص میں مبتلا ہو جاتے ہیں، اور وہ حرص جو ہے، دنیا کی حرص جو ہے، آپ کو معلوم ہے کہ شدید سے، یعنی اس کا کوئی اختتام نہیں ہوتا، شدید سے شدید تر ہو جاتی ہے. آپ اسکول کوئی کامیاب ہو جائے مثال کے طور پر، پھر اس کی فرنچائز شاخیں بکنی شروع ہو جاتی ہیں. کوئی آپ دیکھیں، کوئی ایک کارخانہ آپ کا کامیاب ہو جائے، آپ نے گھی کا کارخانہ کھول لیا، یہ ہمارے ہیں سامنے آپ کے مثال میں، پھر اس کا آپ صابن کا بھی بنا لیتے ہیں، پھر آپ
چکن فروزن چکن کا بھی بنا لیتے ہیں. اور پھر آپ دیکھتے ہیں یہ مثالیں, مطلب ایک کارخانہ پھر بچے دیتا رہتا ہے اور آپ بس نہیں کرتے, کہیں پر بھی آپ کا فل سٹاپ نہیں لگتا. لیکن دنیا کو بھلائیوں کا ذریعہ سمجھ لینا یا دنیا کو بھلائی سمجھ لینا, دنیاوی مال و دولت کی فراوانی کو, یہ پرلے درجے کی گمراہی کی بات ہے. سامنے کا ایسا نہیں, یہ ذہنیت جو ہے بدلنے والی, اس کو بدل, اگر کسی کی یہ ذہنیت ہے کہ دنیا کی مال و اولاد کی یا دنیا کی فراوانی ہی دنیا کی بھلائی ہے, تو یہ ذہنیت تھوڑی سی بدلنے کی ضرورت ہے. اصل میں بھلائیاں ہیں کیا؟ اول ایک بات تو نوٹ کر لیں, دیکھیں ہمارا خالق مالک اللہ تعالیٰ ہے, پھر ہمارا مقصود و محبوب بھی اللہ تعالیٰ ہے, یہ تو آپ مانتے ہیں نا. یہ تو میں نے ابھی آپ کو بیان کر دیا گزشتہ سبق میں کہ اللہ تعالیٰ ہمارا مقصود ہے, مقصد حیات ہے. اب وہ ہمارا مقصد حیات ہم سے راضی ہو جائے اس دنیا میں, کیونکہ ہمارا تو یعنی رضائے الہی جو ہے وہ مومن کا نصب العین ہوتا ہے زندگی میں. یعنی کامیابی حاصل کرنے کے لیے آپ کو اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا ہوگا. اللہ تعالیٰ کیسے راضی ہوگا؟ کہ آپ اس کے دین کا, دین کی ہدایات کو جو قرآن ہے اس کو آپ قبول کر لیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوہ حسنہ کو اپنا لیں, تو اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو جائے گا. اب اللہ تعالیٰ کی دیکھیں, محبوب راضی ہو, میں آپ کو تھوڑی سی میرے ساتھ توجہ رکھیں, محبوب حقیقی آپ سے راضی ہو جائے, ہے کوئی اس سے بڑی نعمت؟ مثال دینے کو جی تو نہیں چاہتا, لیکن یہ ہے کہ سمجھنے کے لیے, چونکہ مادی ذہن بن چکے ہیں, ایک لڑکی ہے, حسین, بظاہر حسین لڑکی ہے جسے آپ حسن کہتے ہیں, اور ایک لڑکا اس پہ, نوجوان لڑکا اس پہ فریفتہ ہو گیا, صورت کو دیکھی, صورت پہ عاشق ہو گیا, یا لڑکی نے لڑکے کو پسند کر لیا کہ بھائی میں نے تو اس سے کرنی ہے شادی, یا لڑکے نے لڑکی کو, اب یہ بظاہر, اب یہ معاشرہ جو ہے بے سر و پا معاشرہ ہے, تو اس میں وہ کہتے ہیں نا محبت ہو جاتی ہے. تو اب مثال کے طور پہ عرض کر رہا ہوں, ویسے کوئی اتنی بڑی اچھی مثال نہیں ہے, لیکن لڑکا جو ہے وہ عاشق ہو گیا ایک لڑکی کی شکل پہ, اس کے رنگ روپ اور قد و کاٹ پہ, لیکن وہ لڑکی جو اس سے ہے وہ اس کو پسند نہیں کرتی, مثال کے طور پہ پسند نہیں کرتی, اور لڑکے کو پسند نہیں کرتی, لڑکی پسند نہیں کرتی, لڑکا اس پہ عاشق ہو گیا. اب یہ اس کے لیے, اس کی رضا مندی کے لیے جتن, مختلف جتن کرتا ہے, اور مختلف تحفے تحائف یہ وہ جو بھی ہو سکتا ہے وہ کرتا ہے. اب اس میں لڑکی جو ہے وہ پھر اس کا وہ راضی ہو جاتی ہے. یہ راضی پہ میں بات کر رہا ہوں سامنے کا. وہ ہوتا یہ ہے کہ ایک دن ایسا ہوتا ہے کہ لڑکے کی کوئی ادا اس کو پسند آ جاتی ہے اور وہ اس سے خوش ہو جاتی ہے اور وہ اسے پسند کرنے لگتی ہے, وہ لڑکی لڑکے کو پسند کرنے لگتی ہے. تو اب دیکھیں, لڑکے کو جب معلوم ہوگا اور وہ رسپانس دے گی لڑکے کو, لڑکے کو رسپانس دے گی, تو لڑکی کی خوشی کا کوئی اندازہ آپ کر سکتے ہیں؟ چلیں کہہ لیں کہ یہ عاشق ہے اس کا, تو آپ لڑکے کی خوشی کا کوئی انداز, اب لڑکی نے کوئی پیسے نہیں دیے اسے, لڑکی نے لڑکے کو صرف اظہار رضا کیا ہے کہ میں تمہیں پسند کرتی ہوں, کسی بھی طریقے سے اس نے ایک میسج کنوے کر دیا. تو آپ دیکھیں کہ وہ عاشق اگر وہ ہے تو پھر وہ اچھلنے لگے گا. یعنی جب اسے یہ میسج جائے گا کہ بھئی لڑکی نے تمہارے لیے یہ الفاظ کہے ہیں اور بڑے اچھے الفاظ ہیں اور بڑے پسند کیے ہیں, تو آپ دیکھیں لڑکی کی خوشی کا کوئی اندازہ. یہ میں نے آپ کو ایک مثال دی ہے. اس سے دیکھیں, ہمارا محبوب حقیقی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے,
اور اللہ کے متعلق تو ہم اس کی بڑائی، اس کی عظمت، اس کا حسن، اس کی قدرت، کوئی اس کا اندازہ ہے نہیں ہے، واحد ذات ہے، حقیقی واحد ذات ہے. تو جب ہم، اب یہ ہے نا کہ وہ راضی، اس کو راضی کرنا ہے، ہمیں جنت میں اعلیٰ مقام کب ملے گا؟ جب وہ ہم سے راضی ہو. ٹھیک ہے، اب ہم اس کی رضا کے لیے، اس کی دلجوئی کے لیے، اس کی رضا کے لیے، اس نے ہمیں قرآن بھجوا دیا ہے کہ بھئی یہ قرآن ہے، اس میں جو وَرَضِیتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، میں راضی ہوں، میں راضی ہو جاؤں گا اگر تم اسلام کو بطور دین اپنا لو گے، تو میں تم سے راضی ہو جاؤں گا. تو اصل تو رضا ہے، تم نہ چاہو مگر جو اللہ چاہے. اب اللہ کیا چاہتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ یہ دین ہے، میں اس پہ راضی ہوں. تو پھر اصل جو چیز ہے یہ رضا الہی، سامعین کرام اس کو، اس بات کو ذرا نوٹ کر لیں، تھوڑی باریک بات ہے. رضا الہی ہمارا نصب العین ہے، اللہ تعالیٰ کو خوش کرنا، اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کا، رب کو راضی کرنا. تو وہ پھر اللہ تعالیٰ نے ہمیں طریقے بھی بتائے ہیں، لیکن دنیا میں یہ ہمارا، یہ ایک مقام ہے سامعین کرام، رضا الہی. اور یہ دنیا اور آخرت میں بہت بڑی نعمت ہے سامعین کرام. جنت میں کون جائے گا جس سے اللہ راضی ہو؟ جس سے اللہ ناراض ہوگا وہ تو جہنم میں جائیں گے. اب دنیا میں بھی ہم اللہ کو راضی کر سکتے ہیں، مثال کے طور پہ بدر کے لوگ ہیں، انہوں نے جان ہتھیلی پہ رکھ دی بدر کے دن، پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ اطلع علی اہل بدر، اللہ تعالیٰ نے بدر والوں پہ جھانک کے دیکھا اور ان سے کہا جو مرضی آئے کرو، بس میں تم سے کبھی ناراض نہیں ہوں گا، میں تم سے راضی ہوں، جو چاہے کرو. یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان کو جب ان سے راضی ہو گئے، تو وہ اشرفیاں جو جنگ تبوک کے، ان کو الٹتے پلٹتے تھے، کہتے ہیں آج کے بعد عثمان کوئی عمل نہ کرے تو کوئی بات، میں اس سے راضی ہوں. تو یہ رضا الہی سامنے کرام، یہ اتنی بڑی نعمت ہے کہ یہ ایک بہت بڑی نعمت ہے سامنے کرام. یہ سونے چاندی پیسے ٹکوں سے اس کا تو کوئی، اس کا تو کوئی مقابلہ ہی نہیں. اللہ کی رضا جو ہے یہ بہت بڑی نعمت ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اصحاب کرام کو یہی نصب العین دیا تھا، اور یہ ایک ایسی نعمت ہے سامنے کرام کہ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اللہ تعالیٰ اگر ہم سے راضی ہو گیا، اگر ہم نے اس کی راضی کب ہوگا؟ جب ہم ویسے کام کریں گے جو اس کی مرضی کے ہیں، یا اس کی رضاؤں کے کام کریں گے. جیسے کہ ابھی میں نے آیت سنائی، وَرَضِیتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، میں دین اسلام پہ راضی ہوں. تو اگر دین اسلام کو ہم نے قبول کر لیا مکمل طور پہ، وہ ہم سے راضی ہو جائے گا. تو دنیا میں بھی اللہ کی رضا حاصل ہو سکتی ہے سامنے کا، یقیناً. یعنی آپ دین اسلام کو مکمل قبول کر لیں، حضور کی اطاعت کر لیں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں تم سے راضی کیا، تم میرے محبوب بن جاؤ گے. راضی تو کیا، تم میرے محبوب بن جاؤ گے. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، آپ ان سے کہہ دیجئے، اے نبی، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے فرما دیجئے کہ اگر تم، اے لوگوں، اللہ سے اگر محبت رکھتے ہو تو میرا اتباع کرو. فاتبعونی یحببکم اللہ، اللہ تمہیں اپنا محبوب بنا لے. تو یہ رضا کا جو نصب العین ہے، رضا الہی کا نصب العین حضور نے اپنے صحابہ کو دیا. انہوں نے بکمال احسن دین کو قبول کر لیا، حضور کی ذات کو قبول کر لیا، اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو گیا. اب جس صحابی کا بھی آپ نام لیتے ہیں تو کیا کہتے ہیں ساتھ؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ، تمام صحابہ سے. اور پھر وہ اصحابی کن نجوم بأیہم اقتدیت، تمام لوگ امام بن جاتے ہیں تمام لوگ امام بن جاتے ہیں زمانے کے امام. اصحابی کن نجوم بأیہم اقتدیتم اہتدیتم،
میرے صحابہ مانند ستاروں کے ہیں، جس کی بھی پیروی کرو گے تم اپنی منزل کو پہنچ جاؤ گے۔ بے ایہم اقتدائی تم اہتدائی تم۔ بہرحال سامعین اکرام، تو یہ ساری بات ہے، میں یہ آپ سے کہہ رہا تھا، وقت ذرا کم ہے، میں کہہ رہا تھا رضائے الہی جو ہے، حسنہ کی اصل میں بات ہو رہی تھی، حسنہ بشرا کی بات کر رہے تھے، خوشخبری۔ اب خوشخبری سب سے بڑی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو جائے، اور آخرت میں بھی یہ بڑی کامیابی ہے سامنے کرم، رضائے الہی۔ جنتیوں کو جب جنت میں داخل کر دیا جائے گا، ساری نعمتیں دے دی جائیں گی، پھر ان سے کہ بھئی اور کچھ چاہیے، اور بولو کیا چاہیے کیا چاہیے، پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ بھئی دیکھو سب کچھ تو تمہیں دے دیا میں نے، لیکن اب ایک اور اعلان ہے، یہ میرا اعلان ہے کہ میں تم سے راضی ہوں، اب میں کبھی تم سے ناراض نہیں ہوں گا۔ ورضوان من اللہ اکبر، اللہ کی رضا جو ہے وہ بہت بڑا مقام ہے، وہ بہت بڑا مقام ہے۔ اور دیکھیں جب انسان جو ہے مطمئن، یہ وہ انسان اللہ کی رضا، اللہ کو راضی کر لیتا ہے اس زندگی میں، تو پھر یہ ہوتا ہے، ابھی مضمون ذرا طوالت کی طرف چلا جائے گا، لیکن میں آپ کو کہتا ہوں کہ یا ایتہا النفس المطمئنہ ترجعی الی ربک راضیہ مرضیہ، اے نفس مطمئنہ واپس چلے جاؤ اپنے رب کی طرف، تم اس سے راضی، وہ تم سے راضی، راضیہ مرضیہ، فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی، میرے خاص بندوں کی فہرست میں داخل ہو جاؤ اور میری جنت میں داخل ہو جاؤ، وادخلی جنتی، میری جنت میں داخل ہو جاؤ۔ تو بہرحال سامعین اکرام، یہ ساری باتیں ہیں، بشرا حسنہ کی میں بات کر رہا تھا کہ دنیا میں بھلائیاں کیا ہیں، کہ رب آپ سے راضی ہو جائے، یہ بہت بڑی۔ پھر یہ ہے کہ دیکھیں اس سے جب ہوتا ہے، اللہ کی یاد آپ کے دل میں آ جاتی ہے، تو دل آپ کا مطمئن ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر تم میرا شکریہ ادا کرو گے تو میں تمہیں مزید دوں گا، لئن شکرتم لازیدنکم، میں مزید اور دوں گا۔ اسلام کے قبول کرنے سے یا حضور کا اتباع کرنے سے یا دین پر عمل کرنے سے دنیا میں آپ کی کوئی کمی نہیں ہوگی، دنیا جو ہے وہ تو آپ کو نصیب کے مطابق ملے گی، بلکہ اللہ تعالیٰ اس میں برکت ڈال دے گا۔ تو اس میں وہ ہے بشرا، بشرا للمؤمنین، یہ قرآن ہے، کتاب واضح ہے، اس میں ہدایت ہے اور اس میں خوشخبری ہے۔ تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ خوشخبری دنیا اور آخرت میں ہے، آپ کو میں نے بتایا نا کہ دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے، للذین احسنوا فی ہذہ الدنیا حسن، اگر ہم اپنی ذہنیت بدل لیں نا تو پھر واقعی جب آپ اللہ کو منزل بنا کے اللہ کے راستے پر چلتے ہیں، محنت کرتے ہیں، جد و جہد کرتے ہیں، مکمل دین میں داخل ہو جاتے ہیں، رب کی رضا میں ڈوب جاتے ہیں، تو پھر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو جاتے ہیں، اللہ کے رسول بھی آپ سے راضی ہو جاتے ہیں۔ تو جب اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول آپ سے خوش ہو گئے، راضی ہو گئے، تو پھر یہ ہوتا ہے کہ وہ قلب جو ہے چمک جاتا ہے، قلب المؤمن عرش الرحمن بن جاتا ہے، وہ رحمان کا عرش بن جاتا ہے، اس میں اللہ کا نور سما جاتا ہے، جیسے کہ حدیث ہے کہ میں نہ آسمان میں سماتا ہوں نہ زمین میں سماتا ہوں، لیکن میں مومن کے دل میں سما جاتا ہوں۔ تو دل میں پھر، دل جو ہے وہ پھر عرش الہی بن جاتا ہے سامعین کرام، اور دل عرش الہی بن جاتا ہے، دل نورانی ہو جاتا ہے، اور کوئی حسنہ چاہیے آپ کو؟ دل نورانی بن گیا، دل میں، دل اللہ کا عرش بن گیا، اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو گئے، اللہ کے رسول آپ سے راضی ہو گئے، آپ مسلسل کوشش میں لگے ہوئے، اللہ کی بندگی میں لگے ہوئے، تو آپ کا رب کیا آپ سے ناراض رہے گا؟ نہیں، اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو جائے گا اس دنیا میں، یہ دنیا آپ کے لیے جنت بن جائے گی۔ سورہ یاسین میں ہے، وہ جب وہ رسولوں کی تائید کے لیے تیسرا
وجاء من اقصى المدينه رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسالكم اجرا وهم مهتدون وما لي لا اعبد الذي فطرني واليه ترجعون اتخذ من دوني الهه ان يردني الرحمن بضر لا تغني عني شيء ولا ينقذون اني زل في ضلال مبين اني امنت بربكم فاسمعون. اس نے اعلان کیا کہ میں ایمان لے آیا, سن لو میں ایمان لے آیا. قیل ادخل الجنہ, اس کو کہا گیا کہ جنت میں داخل ہو جاؤ. اب جنت جو ہے یہاں تو یہ نہیں ہے سورہ یاسین میں کہ اس کو شہید کر دیا گیا, نہیں, یہاں دل جنت بن گیا اس کا. جنت کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے قرب کا دوسرا نام جنت. تو دل جب عرش الٰہی بن جائے سامنے کرام تو جنت سے کم تو نہیں ہے. دل کے آئینے میں ہے تصویر یار, جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لے. قلب المومن عرش الرحمن بن جاتا ہے, مومن کا دل عرش الرحمن بن جاتا ہے. یہ بہت بڑی بھلائی ہے سامنے کرام. ہمارے ذہن میں تو وہی گاؤ خر جو ہے رہتے ہیں, یعنی ہمارا دل جو ہے وہ تو دنیاوی غلاظت سے بھرا ہوا ہے. تو ہمیں تو یہی ہنسانہ لگتا ہے کہ نئے ماڈل کی گاڑی ہو, بڑا بنگلہ ہو, اور بیوی بچے خوش ہوں, اور ہم نئے نئے کھانے پک رہے ہوں, اور اعلیٰ عہدے ہوں, تو ہم اس کو ہنسانہ کہتے ہیں. یہ تو یہ بسا اوقات سامنے کرام, یہ میں بات کر رہا ہوں آپ کو, یہ مال اور اولاد اور دنیا کی فراوانی جو ہے اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ عذاب دیتا ہے اپنے باز بندوں کو. فَلَا تُعْجِبَكَ أَمْوَالُهُمْ وَأَوْلَادُهُمْ إِنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ بِهَا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَتَزْهَقَ أَنفُسُهُمْ وَهُمْ كَافِرُونَ. آپ کو تعجب میں نہ ڈال لیں یہ مال و دولت کی فراوانی. فَلَا تُعْجِبُكَ أَمْوَالُهُمْ وَلَا أَوْلَادُهُمْ, ان کی مال اور اولاد کی فراوانی آپ کو تعجب میں نہ ڈال لے. اِنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ, بے شک اللہ چاہتا ہے کہ لِيُعَذِّبَهُمْ بِهَا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, کہ اس کے ذریعے ان کو عذاب دے. وَتَزْهَقَ أَنفُسُهُمْ وَهُمْ كَافِرُونَ, اور ان کی جان جو ہے کفر کی حالت میں. تو کبھی یہ نظریہ بدل دیجئے کہ مال و دولت کی فراوانی خوشحالی لائے گی, نہیں, یہ بسا اوقات كَلَّا إِنَّ الْإِنسَانَ لَيَطْغَى أَن رَآهُ اسْتَغْنَى, انسان بغاوت پہ آمادہ ہو جاتا ہے جب یہ اپنے تئیں اپنے آپ کو مستغنی سمجھتا ہے. جب مال و دولت کی فراوانی ہو انسان بغاوت پہ آمادہ ہو جاتا ہے. وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ, اگر اللہ تعالیٰ بعض بندوں کا رزق فراخ کر دے تو یہ زمین پر بغاوت اختیار کر لے. وَلَكِنْ يُنَزِّلُ بِقَدَرِ مَا يَشَاءُ, اللہ تعالیٰ جتنا چاہتا ہے وہ دیتا ہے. بہرحال سامعین اکرام, بشرا للمؤمنین, میں بشرا للمؤمنین کی بات کر رہا ہوں, دنیا میں بھی خوشخبری ہے جو میں نے آپ کو سنا دی کہ للذین احسنوا فی ہذہ الدنیا حسنا, جو نیکوکار ہیں ان کی دنیا میں بھی اچھائی ہے. بہرحال باقی چیزیں تو تجربے کی ہیں, اور جو اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا ہے وہی سچ ہے. سامعین کرام, میں اب تلاوت کرتا ہوں, میرے ساتھ دہرائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, توسید, تلک آیات القرآن وکتاب مبین, هدى وبشرى للمؤمنين. ترجمہ سنا دیجئے. تلك آیات القرآن, یہ احکامات ہیں قرآن کے اور کتاب واضح کے. هدى وبشرى للمؤمنين, ہدایت ہے اور خوشخبری ہے اس میں مومنوں کے لیے. سامعین اکرام, اب ان آیات کی تلاوت اور ترجمہ سنتے ہیں.
طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين طاسين These are the signs of the Quran, a book that makes things clear. هدى وبشرى للمؤمنين Guidance and good news for the believers. سامعین کرام, اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.